سے پہلے کہ عابدہ جی کی آواز کا طلسم طاری ہو جائے میں ایک چھوٹی سی تمہید پیش کر دوں تمہید یعنی افورورڈ دو شبد شروعات کے لیے یہ کہانی پنجاب کے دو کرداروں کی ہے جنہوں نے محبت کی تھی اور قصہ لافانی ہو گیا امر ہو گیا صرف یہی نہیں یہ پنجاب کی پوری تہذیب کی کہانی ہے ہیر اسی دھن میں گائی جاتی ہے ہمیشہ اور اسی دھن سے پنجاب کی سرزمین پہچانی جاتی ہے ہیر جھنگ سیال کی تھی اور رانجھا تخت ہزارے کا لیکن اس کے بعد جب یہ کہانی پھر سنی جائے گی تو یہ ذکر بھی ہوگا وارث علی شاہ جھنڈیالہ کے تھے اور عابدہ پروین لڑکانہ کی ہیں ایک سخت ہزاروں گل کیجے ایک تخت ہزاروں گل کیجے جتھے راجیاں رنگ مچایا اے چھیل گبھرو مست عربے لڑے نے سندر اک تھی سندر اک تھی سوایا سندر اک تھی اک سوایا
بالے کوتل منج بالے کوتل مندڑے منج لنگی منج لنگی نو ٹھاٹھ تے ٹھاٹھ چڑھایا کہ صرف ہزار دی آنکھ سکا کہ صرف ہزار دی آنکھ سکا ہزار دی آنکھ سکا ہویا بہشت زمین تے آیا ہویا بہشت زمین تے آیا سب قصہ جیب سہن دے نال سنائی جی ہیر دا میل ملا جی یار نال مجول سچ بہ کے یار نال مجول سچ بہ کے مزا ہیر دے عشق دا پائے جی ظاہر